बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूँ अस्मा मुस्तफ़ा ख़ान और आज किस सवाल के बारे में हम गुफ्तगू कर रहे हैं और माशरे से क्या सवाल पूछने की कोशिश कर रहे हैं। इंस्टाग्राम और सोशल मीडिया के बाकी चैनल्स के थ्रू जब आपकी बहुत सारी क्वेरीज़ आती हैं तो उसमें अलग अलग तरह की बातें होती हैं। कुछ बातें ऐसी होती हैं जो कि आपने फ़ेस की होती हैं इस माशरे में रहते हुए, और शायद वो बातें, वो हकीकत इतनी तल्ख़ नहीं होती जब तक माशरा हमें उसकी तल्ख़पन का एहसास नहीं दिलाता। कुछ ऐसा ही मौजू आज हमने प्रोग्राम में छेड़ा है और कोशिश करेंगे उस पर बात करने के लिए। क्या वो चीज़ है जिसके बारे में हमारी जब ज़िंदगी गुजर रही होती है, ज़िंदगी में बहुत सारे स्टेजेस आते हैं। हमारा बचपन होता है जो कि मुझे लगता है एक बहुत ही हसीन फ़ेज़ होता है। जैसे जैसे आप बड़े होते हैं आप सोचते हैं कि गेटिंग ओल्ड इज़ रियली हार्ड, लेकिन बचपन का जो एक फ़ेज़ होता है उसके अपने मज़े होते हैं, अपने चैलेंजेस भी होते होंगे। लेकिन उसके बाद नौजवानी आती है जब आपको लगता है कि आप ज़िंदगी में सब कुछ कर लेंगे। आपके अंदर बेइंतहा उम्मीद, बेइंतहा जज्बा, बेइंतहा हिम्मत भी होती है साथ साथ फ़िज़िकली तौर पर। और जवानी के बाद एक और स्टेज आता है जो कि ज़रा एडल्टहुड की तरफ आपको ले जाता है, जिसमें आप ज़रा ज़्यादा मैच्योर हो जाते हैं। हिम्मत शायद थोड़ी कम हो जाती है मगर अक्ल बहुत ज़्यादा हो जाती है और आपको लगता है कि अब आप अपनी अक्ल के साथ, अपने विजडम, अपने शऊर के साथ बहुत कुछ कर लेंगे। लेकिन आगे आगे जैसे ज़िंदगी आगे बढ़ती है एक और स्टेज आता है जो कि होता है बुढ़ापे का। और ये बुढ़ापे का स्टेज कभी कभी शायद वैसा नहीं रहता जैसा हम इमेजिन करते हैं। हम सब चाहते हैं कि हम ज़िंदगी को भरपूर तरीके से जिएँ, हम चाहते हैं कि हम इसके सारे मौसम देख सकें, हम चाहते हैं हम बचपना भी इंजॉय करें, लड़कपन भी इंजॉय करें, नौजवानी भी इंजॉय करें और साथ साथ बुढ़ापा भी इंजॉय करें। मगर कभी कभी ये बुढ़ापा ज़रा तल्ख़ हो जाता है। हम सब ने अपने घरों में सुना है कि वालिदैन ये दुआ करते हैं कि जाने का जब वक्त आए तो खुदारा किसी का मोहताज मत करना। हमें जितनी ज़िंदगी अल्लाह ने देनी है वो सेहत के साथ ज़िंदगी दे। हम सब, मैं जब अपने वालिदैन के लिए दुआ मांगती हूँ तो ये सबसे बड़ी दुआ होती है कि अल्लाह जितनी ज़िंदगी देनी है सेहत के साथ देना, कभी उनको मेरा मोहताज भी ना करना। क्योंकि ये दुआ तो कोई बच्चे नहीं मांग सकते अपने वालिदैन के लिए कि उनको लंबी उम्र दे लेकिन मोहताजी की ज़िंदगी दे। ये जो फ़ेज़ होता है ज़िंदगी का, ये ज़रा मुश्किल फ़ेज़ इसलिए क्योंकि इसमें बहुत सारी अमूमन तौर पे बीमारियां हमारे साथ जुड़ जाती हैं। पाकिस्तान में रहते हुए शायद इस फ़ेज़ की बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग भी नहीं है, बल्कि मुझे ये, जब मैं माँ बनी तो मुझे लगा कि हमारे यहाँ दो चीज़ों की अंडरस्टैंडिंग ज़रा कम है। एक बच्चे को किस तरीके से ट्रीट करना है, और शायद बुढ़ापे में क्योंकि हम दोबारा से एक बच्चा बन जाते हैं तो वो दोबारा से सामने आता है कि हमारे माशरे में ये अंडरस्टैंडिंग नहीं है कि हमने उस बच्चे को, जब वो बूढ़ा हो गया है और फिर एक तरह से बच्चे की तरह एक्ट कर रहा है, तो हमने उसको फिर कैसे उसका ख्याल रखना है, कैसे उसका ध्यान रखना है, कैसे उसको अकेला नहीं छोड़ना, जो अमूमन मिसकंसेप्शंस हैं जो हमारे जहन में डाली जाती हैं। इसी किस्म का एक मैसेज मेरे पास आया और उस मैसेज में ये था कि क्या छोड़ दिया। बहुत लंबी सी दास्तान थी और उसके बाद था कि क्या किया जाए। जब इतनी हालात मुश्किल हो गए और इतनी चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड हो गई हैं तो क्या यही बेहतर नहीं है कि हम अपने माँ बाप को छोड़ दें, अपने ज़ईफ़ माँ बाप को छोड़ दिया जाए, क्योंकि उनकी वजह से मसाइल ज़रा ज़्यादा हो रहे हैं। मुझे समझ नहीं आई थी कि इस सवाल को किस तरीके से एड्रेस किया जाए, इसका जवाब किस तरीके से ढूंढा जाए, जब तक ये प्रोग्राम और इस प्रोग्राम को इस अंदाज में डिज़ाइन करने का मौका नहीं मिला। आज हम प्रोग्राम में बात कर रहे हैं बुढ़ापे से जुड़ी एक ऐसी चीज़ की जिसमें ज़रा अंडरस्टैंडिंग ज़रा और कम है। जब आप बूढ़े होते हैं तो समझा जाता है कि अच्छा छोटी मोटी चीज़ें भूल जाना कोई बड़ी बात नहीं है। छोटी मोटी चीज़ें भूलने से लेकर जब वो बीमारी ज़रा आगे जाती है और डिमेंशिया की शक्ल इख्तियार कर लेती है, और क्योंकि डिमेंशिया अल्जाइमर्स की तरह उतना सिवियर नहीं होता तो वो क्योंकि एक तरह से बीच की बीमारी है तो उसकी अंडरस्टैंडिंग ज़रा मज़ीद कम है। सो आज प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे बुढ़ापे में डिमेंशिया के हवाले से, और क्योंकि वो मैसेज भी जो था वो मैं प्रोग्राम में आगे शामिल करूँगी, उसका भी इससे एक गहरा ताल्लुक़ था। मैं कुछ चीज़ें पढ़ रही थी तो एक ओल्ड होम के बाहर एक बात लिखी हुई थी जो कि मुझे लगा कि वाकई बहुत ही सेंसिटिव सी बात है और मैं करना चाहूँगी कि उसमें लिखा हुआ था, एक ओल्ड होम के बाहर लिखा हुआ था, वो घर जहाँ पे ज़ईफ़ लोगों को रखा जाता है उसके बाहर लिखा हुआ था कि नीचे घिरे हुए सूखे पत्तों पे अदब से चलना, कभी कड़ी धूप में तुमने इन्हीं से पनाह मांगी थी। तो आज के प्रोग्राम में ना सिर्फ इस बीमारी से जुड़ी गुफ्तगू करेंगे, इस बूढ़े होने से, बुढ़ापे में इस बीमारी से जुड़ी गुफ्तगू करेंगे, बल्कि उसके साथ साथ इस बुढ़ापे के बारे में भी बात करेंगे। आज मुझ में और आप में बहुत हिम्मत है। मैं यहाँ पे बैठी हूँ, आप अपने घरों में बैठे हुए टेलीविज़न स्क्रीन के सामने सब कुछ देख रहे होंगे, मगर एक दिन ये हिम्मत जाएगी, एक दिन बहुत कुछ ऐसा होगा जो हमने नहीं सोचा होगा। इसलिए आइए आज से गुफ्तगू शुरू करते हैं ताकि उस माशरे को जन्म दे सकें जहाँ मैं और आप बूढ़े होकर भी बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। ब्रेक के बाद आपको फिर से ज्वाइन करेंगे।
بڑھاپا اور بڑھاپے میں ڈیمنشیا، اس کے حوالے سے آج گفتگو کر رہے ہیں۔ ڈیمنشیا ایک ایسی بیماری ہے، ایک ایسی ذہنی بیماری ہے جو صرف آپ کے شروعات اس کی ہوتی ہے، ہمارے کمیونیکیشن سسٹم کو افیکٹ کرتی ہے اور اس کے بعد فزیکل سسٹم کو بھی افیکٹ کرتی ہے۔ جب ہم بڑھاپے کی بات کرتے ہیں، بڑھاپے سے جڑی بیماریوں کی بات کرتے ہیں، تو میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ جو بھی ایسی بیماری ہوتی ہے جو فزیکلی طور پہ ہمیں جسمانی طور پہ ذرا زیادہ افیکٹ کرتی ہے، اس کو ہم پھر بھی ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، اس کی سمجھ آ جاتی ہے، شاید اس کے بارے میں گفتگو اتنی ہوئی بھی ہوتی ہے، کوئی بتا دیتا ہے کہ آپ کے والد کو یا آپ کو خود کوئی ہارٹ پرابلم ہے تو سمجھ آ جاتی ہے، جگر کا مسئلہ ہے تو سمجھ آ جاتی ہے، ہاتھ کا مسئلہ ہے، ہڈیوں کا مسئلہ ہے تو سمجھ آ جاتی ہے۔ مگر جب آپ چیزیں بھولنے لگیں، جب آپ کو سمجھ ہی نہیں آئے کہ آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اور پھر بہت عرصے کے بعد جب پتہ چلے کہ یہ بیماری صرف جسمانی بیماری نہیں ہے بلکہ زیادہ تر یہ بیماری ایک ذہنی بیماری ہے، تو اس کی ایکسیپٹنس مریض کے لیے خود بھی شاید ذرا زیادہ مشکل ہوتی ہے، اس سے جڑے بہت سارے لوگوں کے لیے بھی۔ آج جب ہم ڈیمنشیا کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں، ہمارے ساتھ جوائن کیا ہے ہمیں فرح ناز زاہدی نے۔ فرح ایک نامور جرنلسٹ ہیں، بہت بہترین لکھتی ہیں، بہت عمدہ عنوانوں کے اوپر لکھتی رہی ہیں، لیکن آج فرح نے ہمیں جوائن کیا ہے کیونکہ ان کی والدہ کچھ سال پہلے اسی بیماری سے گزری، اپنا ذاتی تجربہ ہمارے ساتھ شیئر کریں گی۔ آئیے آپ کی ملاقات کراتے ہیں۔ السلام علیکم فرح۔ السلام علیکم اسما، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ کہ آپ نے یہ موضوع لیا ہے اور اس بارے میں ہم بات کر رہے ہیں۔ آپ نے بہت کچھ لکھا ہے اس کے بارے میں، آپ نے اپنے سفر کے بارے میں بھی لکھا، اپنی والدہ کے بارے میں بھی لکھا ہے، اور میں چاہوں گی کہ ہم تفصیل میں جان سکیں کہ کہاں سے شروعات ہوئی اور کہاں آ کے پتہ چلا کہ یہ ڈیمنشیا ہے۔ میری والدہ کو 40s میں 40 کی دہائی میں جب آپ انٹر کرتے ہیں تو تھوڑا سا ہم نے نوٹس کیا جیسے بھول جانا، چابیاں رکھ کے بھول جانے وہ، لیکن وہ فلی فنکشنل تھیں، وہ پورا گھر چلاتی تھیں۔ میرے والد کے انتقال پہ ان کو آئی تھنک بہت ایموشنلی صدمہ پہنچا اور اس سے ان کا آنسیٹ ڈیمنشیا کا ایک دم سے ہوا، اور ہم نے نوٹس کرنا شروع کیا بہن بھائیوں نے کہ کچھ ویکس کے اندر یا 1-2 مہینے کے اندر ہی وہ بالکل اس طرح سے فنکشن نہیں کر پا رہی تھیں جیسے پہلے کرتی تھیں۔ ہمیں کافی ٹائم لگا کیونکہ یہ قریب 12-13 سال پرانی بات ہے، ہمیں کافی وقت لگا یہ سمجھنے میں کہ یہ ہے کیا۔ ہم سمجھتے رہے کہ شاید انہوں نے دکھ کے مارے اپنی زندگی کو بالکل چھوڑ دیا ہے، یا یہ جینا نہیں چاہتی ہیں، یا شاید یہ ڈپریسڈ ہیں، لیکن پھر ہم نے نوٹ کیا کہ یہ اور بھی چیزیں بھولنا شروع ہو رہی ہیں۔ ڈاکٹرز کے پاس جب فائنلی لے کے گئے اور پھر بحیثیت بیٹی کے، اور ہم لوگ میں اور میری بہن خاص طور پہ کیئر ٹیکنگ کر رہے تھے امی کی، تو جب ڈاکٹرز کے لے جانا شروع کیا تو ہمیں احساس ہوا کہ ان کے باقاعدہ ڈاکٹرز نے ٹیسٹس کیے، اور اس سے ہم نے ریئلائز کیا کہ انہیں یہ یاد نہیں تھا کہ مثلاً آج ہفتے کا دن کون سا ہے، یا کیا وہ ناشتہ کر چکی ہیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے بات کا آغاز ہوا، اس سے ہمیں پتہ چلا کہ ڈیمنشیا ہے، اور یہ کیونکہ پروگریسو ڈیزیز ہے، یعنی کہ بتدریج بڑھتی ہے، آہستہ آہستہ ہم نے دیکھا کہ ان کی سکلز کم ہونا شروع ہوئیں۔ تو تھوڑے بہت کوئی خیال رکھنے کے لیے موجود تھا، اس سے لے کر جو 10 سال کا عرصہ تھا جس میں ہم خیال رکھتے رہے الحمدللہ، اس میں فل نرسنگ کی طرف بھی انہیں جانا پڑا۔ پہلے صرف انسان شاید الفاظ بھولتا ہے، ہم سے اکثر لوگ سوال کرتے تھے کہ کیا آپ کی والدہ آپ کو پہچانتی ہیں؟ شروع میں بالکل پہچانتی تھیں، اور آخر تک مثلاً وہ یہ جانتی تھیں کہ میری بیٹی ہے، لیکن وہ نام بھول جایا کرتی تھیں۔ مگر جو چیزیں ڈیمنشیا میں بھولی جاتی ہیں اس میں جیسا کہ آپ ابھی ذکر کر رہی تھیں جسمانی چیزیں بھی ہیں، مثلاً وہ چبانا بھول گئی تھیں، اس کی وجہ سے انہیں بار بار نمونیا ہوتا تھا۔ مثلاً ہو سکتا ہے کہ انسان چلنا بھول جائے۔ مجھے یاد ہے کہ ایک دن وہ نیند سے جاگیں اور انہوں نے بلایا مجھے، نرس نے جو کیئر ٹیکر تھی ان کی اٹینڈنٹ، اور انہوں نے کہا کہ آپ کی امی کمرے کے بیچ میں کھڑی ہوئی ہیں اور وہ کہہ رہی ہیں میں چلنا بھول گئی ہوں۔ تو یہ ساری چیز ان کے لیے بھی ایک طرح سے نیا لرننگ ایکسپیرینس تھا، اور ہمارے لیے بھی بحیثیت بچوں کے، کیونکہ جس کو آپ نے ساری زندگی دیکھا، اور سب سے زیادہ جو ڈیمنشیا میں جو آپ بچے ہوتے ہیں کسی بھی ایج کے ہوں، وہ تو ماں باپ کے لیے بچے ہی ہوتے ہیں۔ We look up to our parents. You know, they have been our primary caretakers all our life. آج وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ چل نہیں سکتے۔ بالکل، تو وہ ساری چیز ایموشنلی یہ نہ صرف ان کے لیے بہت ٹرائنگ ہوتا ہے، کیونکہ وہ بھی سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہماری اسکلز آہستہ آہستہ جا رہی ہیں، مگر جو خیال رکھ رہے ہیں جو بچے، ان کے لیے بھی بہت تکلیف دہ، بیکاز دے آر ریئلائزنگ کہ اب ہمارے والدینی اور کائنڈ آف رول ریورسل ہے، اب آپ خیال رکھ رہے ہیں اپنے والدین کا رادر دین وہ رکھ رہے ہیں۔ تو اس میں ایموشنل سپورٹ کی دونوں پارٹیز کو بہت ضرورت ہوتی ہے، اور وہ کئی دفعہ نہیں ملتی۔ جیسا کہ آپ ابھی ذکر کر رہی تھیں
جب بھولنا شروع ہوتے ہیں تو اس میں کئی دفعہ سوشل سکلز آپ کی متاثر ہوتی ہیں, آپ کس طرح لوگوں سے بات کرتے ہیں. ہم امی کو مذاق میں کہتے تھے کہ اب آپ کا فلٹر نہیں ہے. کئی دفعہ جب وہ بالکل لوسڈ ہوتی تھیں یا بالکل اویک ہوتی تھیں کہ جو دل میں آتا ہے بول دیتے ہیں, تو آپ تکلیف دہ باتیں بھی سنتے ہیں جب اویئرنیس نہیں ہوتی کہ کیا آپ کی والدہ پاگل ہو چکی ہیں, کیا آپ کی والدہ کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے. حالانکہ بالکل بھی ایسی بات نہیں, فزیکلی بھی کوئی ایلمنٹ نہیں ہے, لیکن بس چیزیں بھولنا شروع ہو جاتے ہیں. اس میں آپ کو گیو اپ نہیں کرنا, بالکل جیسے آپ ایک ینگ انسان کی صحت اور کوالٹی آف لائف پہ گیو اپ نہیں کرتے. یہ بہت زیادہ ڈپینڈ کرتا ہے کیئر ٹیکر پہ کہ کہیں آپ, کیونکہ وہ بزرگ ہیں, آپ گیو اپ تو نہیں کر دیتے. آپ یہ تو نہیں کہتے کہ بس اب ٹھیک ہے کونے میں پڑے ہوئے ہیں. نہیں, ان کے ساتھ وقت گزاریں, ان کی سکلز دوبارہ سے کرنے کی کوشش کریں, اینڈ تک انکریج کرنے کی کوشش کریں کہ تھوڑا بہت چل سکیں, بیڈ ٹو چیئر, چیئر ٹو بیڈ. یہ لرننگ ایکسپیرئنس بہت زیادہ کیئر ٹیکرز کے لیے بھی ہوتا ہے. ایسے کئی نام, ایسی کئی چیزیں جو پہلے کبھی میں نے نہ سنی تھیں نہ سوچی تھیں. مثلاً اسکن پرابلمز ہوں گے تو کیا کیا جائے گا, کس ڈاکٹر کے کس چیز کے لیے کنسلٹ کیا جائے گا, فزیو تھراپسٹ گھر پہ کون سا آ سکتا ہے, اگر بلیڈر کنٹرول نہیں رہا تو کیا چیز کی جا سکتی ہے, ان کی ہائیجین کا ہمیں کس طرح سے خیال رکھنا ہے. یہ تمام باتیں جو آپ بتا رہی ہیں, فزیو تھراپی یا ان کی ہائیجین کا خیال, کیا یہ تمام چیزیں ڈیمینشیا سے جڑی ہوئی ہیں؟ جی جی بالکل, یہ تمام ڈیمینشیا سے جڑی. ہم اس کے بارے میں مزید بات کریں گے, اور اسپیشلی جب بچے کیئر ٹیکنگ کر رہے ہیں ان کے اوپر کیا گزرتی ہے, بہن بھائیوں کی سپورٹ کتنی میٹر کرتی ہے. ہمارا یہ تمام سسٹم جو ہے, میں ایک ریسرچ پڑھی تھی جس میں لکھا ہوا تھا کہ الزائمر پیشنٹس کے لیے پاکستان جیسا ملک بہت بہتر ہے ایز کمپیئر ٹو دا ویسٹرن کنٹریز, کیونکہ ہمارے یہاں پھر بھی فیملی کلچر انٹیکٹ ہے. ویل ٹاک مور اباؤٹ دس آفٹر دا بریک. بڑھاپا اور ڈیمنشیا. بڑھاپا ایک ایسی چیز ہے جب آپ اپنے ساتھ بھی ایسوسیٹ کرتے ہیں, سوچتے ہیں اپنے بوڑھے دنوں کے بارے میں, تو آپ اللہ سے بہت ساری توبہ کرتے ہیں, بہت ساری دعائیں بھی مانگتے ہیں. مگر جب اس اسٹیج سے آپ کے والدین گزریں تو ان کو بوڑھا ہوتے ہوئے دیکھنا, اور وہ کام جس میں وہ اس قدر چست ہوا کرتے تھے پہلے, وہ تمام چیزیں جو انہوں نے آپ کو سکھائی ہیں, ان کے ساتھ وہ دوبارہ سے کرنا اور ان کو سکھانا, مجھے لگتا ہے کسی بھی بچوں کے لیے, کسی بھی اولاد کے لیے بہت ہی ٹیسٹنگ ٹائم ہوگا. فرح ہمارے ساتھ ہیں اور ہم ان کی والدہ کے بارے میں گفتگو کر رہے تھے جن کا ایک لمبی بیٹل گزری ہے ڈیمنشیا کے ساتھ. فرح, کتنا عرصہ امی نے آپ کی یہ عرصہ گزارا جس میں انہیں ڈیمنشیا رہا؟ آئی تھنک آن سیٹ سے اگر لگائیں تو 15 سال کے قریب, لیکن ڈائگنوز ہونے کے بعد 10 سال. اور 10 سال ایسے تھے جب کہ میرے والد یعنی اپنے اسپاؤس کے بغیر انہوں نے کیا, اور وہ سارا وقت ہم سب کے لیے بہت زیادہ لرننگ کا تھا, ٹرائنگ کا تھا, کیونکہ آپ بحیثیت اولاد دیکھ رہے ہوتے ہیں اور زندگی کی حقیقت سمجھ آ رہی ہوتی ہے کہ بہت ساری چیزیں جو ہم فار گرانٹیڈ لیتے ہیں وہ جا سکتی ہیں. بٹ اٹ آلسو مینس کہ ہمارے اوپر جو کہ ہر وقت خیال رکھ رہے ہوتے ہیں ان پہ بہت اثر ہوتا ہے. تو ان کی مینٹل ہیلتھ کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ بریکس لیتے رہیں. اگر آپ ایک یا کیئر ٹیکرز جو ہیں جو دھیان رکھ رہے ہیں. آپ لوگ کتنے بہن بھائی ہیں؟ ہم لوگ ماشاءاللہ 6 بہن بھائی ہیں, لیکن پاکستان میں سب نہیں ہیں. اور ماشاءاللہ بھائیوں کی بھی بہت سپورٹ تھی, لیکن کیونکہ والدہ تھیں, وہ جینڈر کا بھی ہوتا ہے کہ بیٹی سے زیادہ کمفرٹیبل ہوتی ہیں, تو بہت زیادہ کیئر ٹیکنگ میں حصہ میری اور میری جو بہن کراچی میں ہے ان کا تھا, فزیکلی. اور اس میں سب کو شیئر ڈالنا پڑتا ہے اور سب کو بریک لینا پڑتا ہے. تو جیسے ہم ٹریول کر رہے ہوتے تھے تو ہم بہن بھائی ایک دوسرے سے کنسلٹ کر کے کرتے تھے کہ ون آف اس ہیز ٹو بی ان کراچی ٹو ٹیک کیئر آف ہر. تو وہ ایک کانسٹنٹ ذمہ داری بھی ہوتی ہے, مگر اس میں بہت ساری چیزیں, مثلاً مجھے یاد ہے کہ شروع میں بہت زیادہ جب فزیکلی وہ متاثر ہونا شروع ہوئی, ان کے لیے چلنا اٹھنا مشکل ہوا, یا جب جیسے بیمار ہوتی تھیں تو میرا دل چاہتا تھا میں اپنی ماں کی خود خدمت کروں, تو میں خود اٹھانے کی کوشش کرتی تھی. سو آئی ریممبر اے ویری ویری کائنڈ ڈاکٹر جو گھر پہ آ کر دیکھا کرتے تھے. انہوں نے سمجھایا, انہوں نے کہا کہ جب آپ کیئر افورڈ کر سکتی ہیں تو آئی ریممبر ہز ورڈز, ہی سیڈ دس از اے لانگ بیٹل, یہ آپ کا لمبا سفر ہے, یہ ایک دم کا نہیں. تو انہوں نے کہا جو چیزیں اور مددگار کر سکتے ہیں آپ انہیں کرنے دیجیے. اور پھر انہوں نے مجھے یاد ہے کہ مجھے بڑا سمجھایا تھا
کہ آپ پلیز بیچ میں اپنی فیملی کے ساتھ, اپنے بچوں کے ساتھ, اپنے ہسبینڈ کے ساتھ, اپنے فرینڈس کے ساتھ بریکس لیں. آپ اپنی جاب کرتی رہیں, آپ اپنا کام کرتی رہیں, کیونکہ یہ ایک دن کی کہانی نہیں ہے, یہ لمبا چلنے والا سفر ہے. اگر آپ بیچ میں ٹوٹ گئے تو پھر انہیں کون دیکھے گا؟ ایکسٹریم کیا دیکھا آپ نے اس بیماری سے ایسوسیٹڈ اپنی والدہ میں؟ دی ایکسٹریم واز, جو آخری لیول پہ تھا وہ یہ تھا کہ چلنا بہت مشکل ہو گیا, کھانا بہت مشکل ہو گیا, سٹمک فیڈنگ پیگ لگانا پڑا, نالی کے ذریعے سے انہیں کھانا دیا جاتا تھا. 2 دفعہ, یہ آپ بہت قصے سنیں گی سملر پیشنٹس کے, 2 دفعہ انہوں نے نکال دیا. ہم نے پھر انکریج کیا تو 1-1.5 سال انہوں نے دوبارہ سیکھ کر بائی ماؤتھ کھانا شروع کیا. بٹ آئی ول سے کہ اس میں یہ ہے کہ آپ ان پہ گیو اپ نہ کریں. جس طرح آپ ایک ینگر پرسن پہ گیو اپ نہیں کرتے, آپ کم از کم ان کی کوالٹی آف لائف بہتر بنانے کے لیے, ہم سب نے پہلے سے یہ بہن بھائیوں نے بات کی ہوئی تھی کہ ہم بہت ڈراسٹک یا اگریسو میجرز نہیں لیں گے ان کی زندگی کو لمبا کرنے کے لیے, لیکن بنیادی علاج, ان کی کوالٹی آف لائف کو بہتر کرنا, انہیں وقت دینا, ان سے باتیں کرنا, یہ بہت ضروری ہے. تو اس سے بہت ساری چیزیں بہتر بھی ہو جاتی ہیں. بٹ اینڈ سٹیج پہ ظاہر ہے آرگنز بھی پھر گیو اپ کرنا شروع ہو جاتے ہیں. آئی تھنک وہ تو آپ کو ایک الگ شو چاہیے ہوگا اس کے لیے, لیکن یہ ہے کہ گیو اپ نہیں کریں. اینڈ اسپیشلی آج کے زمانے میں ہم اربن لیونگ میں دیکھ رہے ہیں, شہری زندگی میں مہنگائی ہے, اکنامک اسٹرین ہے, اور اس میں خواتین بھی کام کر رہی ہیں. تو جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں وہ تو کیئر ہائر کر لیتے ہیں, لیکن جو نہیں کر سکتے ان کے لیے اسٹیٹ لیول پر کوئی کیئر نہیں ہے. خاص طور پہ جب اتنے پاکستانی بچے پاکستان سے باہر جا رہے ہیں تو بحیثیت ایک معاشرے کے ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ہم ہمارے ایلڈرلی کی کیا کیئر ہے, یا لا میں کیا ہے, یا کیا پالیسی میکرز اس کے بارے میں کچھ سوچ بھی رہے ہیں. تھینک یو سو مچ فرح, بہت شکریہ. یہ تمام باتیں شور کسی بھی بیٹی کے لیے آسان نہیں ہوگا, کیونکہ دوبارہ سے اس سفر سے گزرنا جو اتنا مشکل سفر آپ کر چکی ہیں, بٹ شکریہ, یہ بہت ضروری تھا, کیونکہ آگاہی جتنی ہوتی ہے شاید اس سے چیزیں آسان بھی ہو جاتی ہیں. چھوٹی سی بات یہ کہ جب یہ میں نے شیئر کرنا شروع کیا اپنی رائٹنگ کے تھرو, کچھ لوگ ود ان دا فیملی خوش نہیں تھے اس بات سے, کیونکہ انہوں نے کہا کہ والدہ کی یہ بڑی پرائیویٹ ہونی چاہیے یہ بیماریاں, کیوں ہم سب کو بتائیں کہ ہماری امی اس سے گزری ہیں. لیکن اگر ہم یہ بات نہیں کریں گے تو امی جیسے بہت سے لوگوں تک مدد نہیں پہنچ پائے. بالکل, اینڈ آئی ایم سو گریٹفل ٹو یو. تھینک یو ویری مچ. ہم ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد ایک اور خاتون جن کا فرح کی زندگی میں بہت بڑا ہاتھ ہے ان سے بات کریں گے. پاکستان میں اگین ہماری اسی لیے ہم یہ آگاہی کرنے کا ہمیں موقع مل رہا ہے, کیا ہوتی ہے جیریاٹرک کیئر, کیا ہوتی ہے پیلیٹیو کیئر, یہ لفظ کیا ہیں, کیا ہمارے ملک میں کوئی ایسا سسٹم ہے جو کہ بوڑھوں کا خیال رکھتا ہے میڈیکل کی دنیا میں یا لا کی دنیا میں. ان تمام چیزوں کے بارے میں بات کریں گے. کیپ واچنگ. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہم بات کر رہے ہیں ڈیمینشیا کی اور بڑھاپے کی. اس وقت ہمیں پروگرام میں جوائن کیا ہے ڈاکٹر ثانیہ سبزواری نے, جو کہ کنسلٹنٹ ہیں آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل پہ, اور ان کا بہت انٹرسٹ ہے جیریاٹرکس میں. میں نے بہت کوشش کی جیریاٹرکس کا اردو ٹرانسلیشن ڈھونڈنے کے لیے, مجھے نہیں ملا. آئیے ان سے جانتے ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر ثانیہ. وعلیکم السلام. تھینک یو ویری مچ فار کمنگ آن دا شو. تھینک یو. اردو میں کیا کہتے ہیں جیریاٹرکس کو؟ جیریات ملا ہے مجھے. دیٹس اے گڈ کویسچن. ایکچولی اس کا کوئی سبسٹیٹیوٹ اردو میں ابھی تک ہے نہیں بنا. اس سے کیا معاشرے کے بارے میں کچھ عکاسی ہوتی ہے کہ لفظ ہی نہیں ہے؟ کیونکہ جیریاٹرکس ایک ایسی اسٹڈی, ایک ایسا فیلڈ ہے جس میں بوڑھے لوگوں کا خیال کس طرح سے کیا جائے. Is that right? Care of the elderly? Care of the elderly. نہیں, I think the word geriatrics کا معاشرے سے تعلق اس لیے نہیں ہے بیکاز اگر ہم ایشیا میں دیکھیں, اسپیشلی ساؤتھ ایشیا ویئر وی آر, آئی تھنک جیریاٹرکس ہے ہی ریلیٹیولی نیو. مطلب لاسٹ ڈیکیڈ میں یا کیا ہے, جب ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ زیادہ دیر لیونگ لانگر, سو دیٹس وائی یہ پورا انٹرسٹ اور پوری فیلڈ تب سے یہ شروع ہوئی ہے. سو آئی ڈونٹ تھنک اٹس این اردو لینگویج تھنگ یا معاشرے کا وہ نہیں ہے. آئی تھنک انشاءاللہ ورڈ ٹرم نکلے گا, بٹ آئی تھنک اٹس جسٹ بیکاز اٹس ریلیٹیولی نیو. ٹھیک. پاکستان میں کتنے لوگوں کے پاس سہولت ہوگی جیریاٹرک کیئر کی؟
क्योंकि ये नई एक फील्ड है और ऑल्सो द फैक्ट कि हमारे यहाँ जब सेहत की बात होती है तो उस पर सारा पैसा घर वाले खुद लगा रहे होते हैं, सोसाइटी की तरफ से या हुकूमत की तरफ से नहीं है हमारे पास ये फैसिलिटी। कितने लोगों का, क्योंकि मैं पैलिएटिव केयर का पढ़ रही थी, लेकिन जो इससे बिल्कुल अलग है कि हमारे मुल्क में 1% या उससे कम लोगों तक ये पैलिएटिव केयर है, यानी कि ज़िंदगी के आखिरी हिस्से की जो केयर होती है। सो जीरियाट्रिक्स कितने लोगों तक इसकी रसाई है? लेकिन जीरियाट्रिक्स थोड़ा सा पैलिएशन से ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड इसलिए है क्योंकि एक तो आई थिंक देयर आर लेस देन 10 पीपल इन फिजिशियंस इन पाकिस्तान जो जीरियाट्रिक मेडिसिन प्रैक्टिस करते हैं। और 10 भी मैं शायद ओवर एस्टिमेट आपको बता रही हूँ। सो ज़्यादातर जो इस उम्र के लोग जो जाते हैं वो फिजिशियंस के पास जाते हैं जो एडल्ट मेडिसिन प्रैक्टिस करते हैं, और ना माशरे में ना मेडिकल फील्ड में इसकी अवेयरनेस इतनी है कि जीरियाट्रिक मेडिसिन है ही थोड़ी सी अलग करके। हालांकि मैं सोच रही हूँ कि जब बच्चा पैदा होता है तो बड़ी एक क्लियर बात होती है कि पीडियाट्रिशियन देखेगा जी। वो बच्चा जो कि वो डॉक्टर जो कि बच्चों के केसेस में एक्सपर्ट है उसकी तालीम में वो देखेगा जी। लेकिन उसके बाद हम सोचते हैं कि इसके बाद अब हर चीज एक नॉर्मल डॉक्टर देखेगा। कितना फर्क काम होता है एक जीरियाट्रिक डॉक्टर के पास आने के लिए? जैसे हमारे शो में फराह मौजूद थी और फराह की वालदा को आपने डायग्नोज किया था कि इनको डिमेंशिया है। आप में ऐसी क्या आपके पास नॉलेज है कि आपने वो डायग्नोज कर लिया जो 5 सालों में डायग्नोज ना हो सका? एक्चुअली आई थिंक द थिंग इज़ कि ये लोगों के लिए समझना इसलिए ज़रूरी है कि जैसे जैसे बॉडी एज करती है, स्पेशली आफ्टर द एज ऑफ 60 और 65, बॉडी के सेल्स, बॉडी के प्रोसेसेस, सिस्टम स्टार्ट एजिंग एज वेल। और वो एज रिलेटेड जो चेंजेस आते हैं ना, दैट मेक देम डिफरेंट फ्रॉम अ रेगुलर एडल्ट पेशेंट। तो हमारे यहाँ अभी तक कॉन्सेप्ट यही है कि कोई भी 20 साल से लेके तो 80-90 साल तक उसका एक ही किस्म की डिजीज़ेस होंगी, एक ही किस्म की बॉडी में फंक्शंस होंगे। तो आई थिंक दैट डिफरेंशिएशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। सही। कुछ बीमारियां होती हैं जो जीरियाट्रिक एज ग्रुप में ही होती हैं, जिसको हम 60 साल या 65 साल से ऊपर के एज ग्रुप में कहते हैं। वो बीमारियां उन लोगों में ज़्यादा पाई जाती हैं। डिमेंशिया, विच इज़ द टॉपिक ऑफ टुडे, डिमेंशिया इज़ एक्चुअली अ डिजीज़ ऑफ द एल्डरली। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अक्सर लोग सोचते हैं कि बीमारी है ही नहीं, ये बुढ़ापे की अलामत है। तो लोग उसको समझते हैं कि नॉर्मल एजिंग का हिस्सा है, वेयर इज इट इज़ नॉट नॉर्मल एजिंग, बीमारी है, ये एक्चुअली बीमारी है। इसलिए ये सारी मिसकंसेप्शंस की वजह से लोग ये नहीं समझते कि ओल्डर इंडिविजुअल के चूँकि बीमारियां फ़र्क है, उनके सिस्टम्स बदल गए हैं, तो उनकी ट्रीटमेंट, मैनेजमेंट और डायग्नोसिस भी फ़र्क होना चाहिए। और इसमें थेरेपी का कोई कंट्रीब्यूशन होता है? नो, देयर इज़ अ ह्यूज कंट्रीब्यूशन। तो देयर इज़ ऑलवेज, हम ये कहते हैं कि एक तो दवाइयों से हम इलाज करते हैं, और दवाइयों के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम यूटिलाइज़ करते हैं, जिसमें हम अगर हम थेरेपी की बात करें तो उसमें फिज़िकल थेरेपी होती है, विच इज़ हेल्पिंग देम फॉर एग्जाम्पल वॉक मोर सेफली। ठीक है, अगर उनके मसल्स वीक हो गए तो हेल्पिंग देम स्ट्रेंथन देयर मसल्स। देयर इज अनदर काइंड ऑफ थेरेपी जिसको हम ऑक्यूपेशनल थेरेपी कहते हैं, जिसमें हम उनको डे टू डे लिविंग की चीज़ें, जैसे कि अगर छड़ी पकड़नी है तो कैसे पकड़ना है, ठीक है ना, जैसे अगर कपड़े बदलने हैं तो कैसे, बटन लगाना है तो कैसे, सो दैट्स ऑक्यूपेशनल थेरेपी। एंड देन देयर इज आल्सो अ थर्ड थिंग, स्पीच थेरेपी, जिनको स्वॉलोइंग में प्रॉब्लम होने लगता है डिमेंशिया में, तो वो भी आते हैं। सो देयर आर डिफरेंट कंपोनेंट्स of therapy as well. सही। डॉक्टर सनिया हमारे साथ ही हैं, और क्योंकि आपने बीच में जिक्र किया उनका जो कि ख्याल रख रहे होते हैं इन पेशेंट्स का, नर्सिंग का बहुत बड़ा हाथ है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पाकिस्तान में कुछ लोग ऐसे हैं जो कि ये केयर अफोर्ड कर सकते हैं, लेकिन ये केयर क्या है और उस इंसान पे क्या गुजरती है जो एक डिमेंशिया के पेशेंट को देख रहा होता है। अगर आप अपने घर में बैठे हुए इस वक्त उन लोगों के बारे में सोच रहे हैं जो आपके घर में डिमेंशिया पेशेंट्स हैं और आपको लग रहा है कि आप टूटने वाले हैं, ब्रेक के बाद प्रोग्राम ज़रूर देखिएगा। वील हैव समबडी हु विल स्पीक योर ट्रूथ। कीप वॉचिंग।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आज का अस्मा में आज हम बात कर रहे हैं डिमेंशिया और बुढ़ापे की, बुढ़ापे में होने वाला डिमेंशिया। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है हमारे स्टूडियोज़ में समीना वर्तेजी ने, जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर हैं आखान यूनिवर्सिटी के साथ एसोसिएटेड हैं, स्कूल ऑफ नर्सिंग के साथ। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने के लिए। आपका बहुत शुक्रिया बुलाने का। आपका ताल्लुक पढ़ाने से भी है, अब आप पढ़ाती भी हैं और साथ ही साथ आप कम्युनिटी सर्विसेज में इन्वॉल्व रहती हैं, जहाँ पे बूढ़े लोगों के साथ इंटरेक्शन काफ़ी ज़्यादा होता है। जब बुढ़ापे और डिमेंशिया की बात करते हैं, हमने एक बात तो की कि भूलने लग गए चीज़ें। फरहाद ने बताया कि उनकी वालदा भूलने लग गई, और कोई ऐसे साइंस हैं जो कि जहन में रखने चाहिए कि ये सिम्टम्स हो सकते हैं डिमेंशिया के? इसमें बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आपने ये किया, क्योंकि हमारी सोसाइटी में एक बहुत आम से एक वो है कि डिमेंशिया का मतलब भूलना, जो कि सिर्फ भूलना ही नहीं होता, इसमें बहुत सारी दूसरी साइंस होती हैं। मैं इससे यूँ कहूँगी कि जो जिनको डिमेंशिया होते हैं उनको भूलने की बीमारी, उनके अतवार में तब्दीली, उनके बिहेवियर्स की चेंजेस, कि अगर एक शख्स बहुत अच्छे उसका मालिक था और अब अचानक से आप देखें इरिटेट हो जाता, छोटी छोटी बातों पे गुस्सा हो जाना, चिढ़ जाना, चीज़ों को उठा के पटक देना, तो वो तब्दीलियाँ आ जाना। या फिर जो है उनकी जो सोचने समझने की सलाहियत है कि अगर उनके ये कोई कैलकुलेशन ही दे दें, सिंपल कैलकुलेशन पहले करते थे और अब नहीं कर पा रहे हैं, तो अगर इनको देखें तो वो बहुत ज़्यादा ये तब्दीलियाँ आती हैं। और हम आम लोग जो होते हैं ना, बल्कि ना सिर्फ आम लोग, जैसे डॉक्टर सनिया ने शायद आगे बताया था कि हमारे पास बहुत ही कम लोग हैं जो कि जेरियाट्रिक्स में हैं, तो हमारी ट्रेनिंग अभी तक बहुत जनरल हुई है। हमें स्पेसिफिकली एजिंग के हिसाब से ट्रेन किया ही नहीं गया, तो हमें यही नहीं पता कि अगर कोई पर्टिकुलर पर्सन इस तरह से बिहेव कर रहा है तो वो बिकॉज उनकी जो जहनी जो तब्दीलियाँ आ रही हैं, डिजेनरेशन हो रही हैं, उसकी वजह से कर रहे हैं, बजाय इसके हम ये कहते हैं कि भाई ये तो सॉरी टू से अमूमन हम बहुत स्टीरियोटाइप कर रहे थे, लेबल कर रहे थे कि बूढ़ा सठिया गया है, विच इज़ वेरी रॉन्ग। हम आम तौर से सोसाइटी में देखें, बहुत सारे लोग आपको ये कहते सुनाई देंगे, अगर किसी बुजुर्ग शख्स ने बहुत गुस्से में किसी से बात कर ली या चिड़चिड़े हो गए तो कहते बुढ़ापा आ गया, इस तरह से बिहेव कर रहे हैं, या बुढ़ापे को बचपन से कनेक्ट कर रहे होते हैं। तो पीपल शुड नो कि डिमेंशिया इज नॉट ओनली अबाउट फॉरगेटफुलनेस, कि भूलने की सिर्फ बीमारी नहीं, इसमें बहुत सारी चीजें और होती हैं, आ सकती हैं। तो इनको कितने लोगों में, क्योंकि आपने जैसे कहा ना कि नॉर्म है सोसाइटी का कि अगर बूढ़ा है तो भूलेगा, अगर बूढ़ा है तो चिड़चिड़ा हो ही जाएगा। जब नॉर्म बन जाती है चीज तो उसकी तशखीस नहीं हो पाती। तो पाकिस्तान में रहते हुए कितने लोग, कितना % डिमेंशिया हम उसको डायग्नोज भी कर पाते हैं? अस्मा, दैट्स अ गुड क्वेश्चन। एक्चुअली पाकिस्तान में कोई लार्ज स्केल स्टडीज़ नहीं हुई हुई डिमेंशिया पे। रीज़न बीइंग कि नंबर 1, पिछले कोई 10-15 साल में ही हमने इस एज ग्रुप में लोगों को एंटर होते देखा है। हमारी लाइफ एक्सपेक्टेंसी अभी बढ़ गई है ना, 10-15 साल में ही बढ़ी है। तो आई डोंट थिंक वी हैव दोज नंबर्स, लेकिन ये है कि वर्ल्ड वाइड कहते हैं जी 50 मिलियन के करीब तो हैं। सही, ठीक है। हाउएवर जो चीज़ हमें सोचने की बहुत ज़रूरत है कि साउथ एशियन और लो एंड टू मिडिल इनकम कंट्रीज़ में इन द नेक्स्ट 2 decades 2/3 of the patients of dementia will be in these countries. हमारे रेट्स अभी डबल से ट्रिपल होने वाले हैं। और ये कोई ख़ास वजह है जिससे इन ममालिक में ज़्यादा होगा डिमेंशिया? बिकॉज वन ऑफ द रीजंस इज, एक तो वही है कि जो हमारे यहाँ हाई रेट्स ऑफ डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन है ना, दैट्स वन ऑफ द फैक्टर्स। तो यानी कि स्ट्रेस से जुड़ी हुई चीज़ें जो है उसकी वजह से आगे जाके ये भी हो सकता है। नर्सिंग के हवाले से कितना आप देखती हैं कि पाकिस्तान में क्या फैमिलीज़ इन्वॉल्व्ड हैं अभी भी, या जैसे हम देखते हैं कि अर्बनाइजेशन इतनी हो गई है, फाइनेंशियल प्रेशर्स इतने ज़्यादा हैं, घर के हर फर्द को अब काम करना पड़ रहा है, क्या अभी फैमिली स्ट्रक्चर इंटैक्ट है? फैमिली स्ट्रक्चर में विद द चेंज जो तब्दीली आ रही है, लोग जो है अब ब्रेन ड्रेन, जैसे कि बहुत सारे लोग बाहर जाने लगे हैं, तो बच्चे बाहर जाने की वजह से पेरेंट्स अकेले रह गए हैं। सही। तो डेफिनेटली अकेले पेरेंट्स के साथ के लिए ये अकेले रहना नामुमकिन है। वो एंड अप होते हैं शेल्टर होम्स, ओल्ड एज होम्स में, और फिर उनकी वहाँ केयर कॉम्प्रोमाइज़ डेफिनेटली होती है कि एक जो औलाद कर रही है वो केयर गिवर नहीं कर रहा होता है, और वो केयर गिवर वो होता है जैसे कि ये ना नर्स होती है ना डॉक्टर होता है, एक ले वर्कर होता है। नर्स या डॉक्टर का अच्छा इंसान है जो ये काम कर रहा है। हाँ, अच्छा इंसान, लेकिन ऐसे स्पेशली केयर ऑफ ओल्डर पीपल या बूढ़े लोगों की सिखाई नहीं गई है। नर्स या डॉक्टर कम से कम उसे नर्सिंग या डॉक्टर की वो तो बेसिक प्रिंसिपल्स तो पता है, बट उनको तो वो भी नहीं पता है। हाँ। तो ये एक चैलेंज हमारे पास आ जाता है। फिर आप जब बात करें अगेन फैमिली की तरफ में जा रही हो कि इवन जहाँ ब्रेन ड्रेन नहीं भी है, अभी रिसेंटली हम एक स्टडी किया, उसका रिजल्ट बड़ा
ڈفرینٹ ان اے سینس یوں آیا کہ جتنے بھی کیسز ہم نے دیکھے وہ somehow or the other they were having somebody taking care of them. صحیح. حالانکہ اپرنٹلی یہ لگ رہا ہے کہ انٹیگریٹی فیملی انٹیگریٹی خراب ہو رہی ہے, بوڑھے لوگوں کو اکیلا چھوڑ دیا جاتا ہے یا ان کو ابنڈن کیا جاتا ہے اولڈ ایج ہومز میں, بٹ یہ اسٹڈی نے ہمیں بہت ڈفرینٹ رزلٹ دیا ہے. صحیح. اسٹڈی یہ کہتی ہے کہ ہمارے ملک میں اب بھی گھر والے خیال رکھ رہے ہیں. گھر والوں کا کیا رویہ دیکھتے ہیں آپ؟ کچھ اب وہی اسٹڈی کی اگر میں لیتے چلتی ہوں تو اس میں نے دیکھا کہ فائنینشلی بھی مورلی بھی سپورٹڈ تو ہے, بٹ ایشو وہاں آتا ہے کہ اب ہمارا سسٹم کا ایشو ہے کہ اگر ایک بچہ وہ کیئر کر رہا ہے, وہ کمپرومائزڈ کیئر اس کی اس وقت ہوتی ہے جب وہ اس کی اپنی اولاد اور والدین کے بیچ میں وہ سینڈوچ ہو رہا ہے. ریسنٹلی ایک ہمارے جو کولیگ ہیں انہوں نے, ان کے پاس کوئی آیا تو وہ اسکن ڈیزیزز کے ساتھ ان کے پیرنٹ کو لے کر آتے تھے, تو کافی عرصے تک نہیں آیا. انہوں نے کہا کہ کیا وجہ تھی, کیوں نہیں آیا, تو کہنے لگے کہ مسئلہ یہ تھا کہ بچہ بیمار تھا, تو میں ایک وقت میں یا تو بچے کی کیئر کر سکتا ہوں, بچے کے لیے پیسے استعمال کر سکتا ہوں, یا والد کی. تو ہی ہیڈ اونلی دیٹ, اتنا ہی پیسہ تھا کہ اس میں سے وہ ایک شخص کی کیئر کر سکتا. تو ہمارا سسٹم ایشو ہے, اکنامک جو ایشوز ہمارے چل رہے ہیں اس کی وجہ سے ہمیں لگتا ہے کہ انٹیگریٹی خراب ہو رہی ہے, لیکن شاید ایسا نہیں ہے, ریزنز کچھ اور ہیں. ابھی بھی ہم تھوڑے سے بہتر ہیں کمپیئر ٹو شاید دوسری سوسائٹیز کے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر ثانیہ, تھینک یو ویری مچ سمینا. جیسے میں نے کہا بہت ساری باتیں ہیں, لیکن ان شاء اللہ تعالیٰ آنے والے وقتوں میں ضرور بات کریں گے. میں اپنے شو کا کانٹینٹ دیکھ رہی تھی پچھلے دنوں, جب میری فرا سے بھی گفتگو ہوئی تو میں نے دیکھا اتنا کانٹینٹ ہے بچوں کے اوپر, بچوں کی تربیت کیسے کی جائے, بچوں کا پڑھانے کا طریقہ کون سا صحیح ہے, ہوم اسکولنگ صحیح ہے یا دوسرا صحیح ہے. اتنی کانورزیشن جب بچوں کے بارے میں ہو رہی ہے تو آئی تھنک اٹس ہائی ٹائم کہ وہ جنہوں نے ہمیں پالا ہے, وہ جنہوں نے ہمیں بچہ بنایا اور اس کے بعد کیا کچھ بنایا, ان کے بارے میں بھی بات کی جائے. لاء کے حوالے سے سندھ سینئر سٹیزن ویلفیئر ایکٹ 2014 پاس ہوا تھا, امپلیمنٹ ہوا یا نہیں ہوا. جب آیا تھا تو بہت خوشی ہوئی تھی کیونکہ لکھا گیا تھا کہ فری علاج کیا جائے گا, بوڑھے لوگوں سے پیسے نہیں لیے جائیں گے, فارمیسیز پہ 25% ڈسکاؤنٹ ملے گا اور بہت سارے اور پرائیویٹ جگہوں پہ 25% ڈسکاؤنٹ ملیں گے. یہ لاء کہاں ہے؟ اگر آپ ایک لاء میکر ہیں اور آج یہ شو دیکھ رہے ہیں, میرا آپ سے یہ بہت بڑا سوال ہے. کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ آمنے سامنے بیٹھ کے بھی یہ سوال کیے جائیں. لیکن ساتھ والے ممالک میں ہی بہت ساری ایسی چیزیں جو بہت بہترین ہو رہی ہیں. بوڑھے لوگوں کے لیے پارکس بنائے گئے ہیں, ایک ایسا پارک جہاں سب بوڑھے آتے ہیں, شام میں کھیلتے ہیں, کودتے ہیں, اپنی چھوٹی موٹی ایکسرسائزز کرتے ہیں. ہم یہ کیوں نہیں کر سکتے؟ حکومت نہیں کر رہی تو آئیے کوشش کرتے ہیں کہ اپنے گھر کے ساتھ والا باغیچہ جس کو ہم نے بچوں کے لیے باغ بنایا ہوا ہے, وہاں انکریج کریں کہ بچوں کے ساتھ دادا دادی نانا نانی بھی آئیں. یہ نہ صرف ہمارے والدین کے لیے اچھا ہے بلکہ ہمارے بچوں کے لیے بہت بہتر ہے. بہت شکریہ ایک بار پھر پروگرام میں تشریف آوری کے لیے. اگر آپ کی کوئی کہانی اس کہانی سے جڑی ہوئی ہے اور اگر آپ کو لگتا ہے مزید بات ہونی چاہیے, ہم تک ضرور اپنی کہانی پہنچائیے گا. خان اسما مصطفیٰ آن آل سوشل میڈیا فورمز اینڈ آسک اسما ڈان نیوز. اپنا خیال رکھیے گا اور ان کا بھی جنہوں نے آپ کا بہت خیال رکھا ہے. خدا حافظ.